پاک وطن پارٹی کی ایک عظیم الشان جلسہ عام کا انعقاد محمد عظیم نتھانی کی جانب سے سلیم کالونی میں منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر جلسہ عام سے پاک وطن پارٹی کے مرکزی چیئرمین میر سیف اللہ خان ڈومکی، مرکزی نائب صدر سید امیر حیدر شاہ، محمد اعظم نتھانی، استاد محمد صدیق ڈومکی، اللہ بخش، حفیظ اللہ مور خان ڈومکی، نصر اللہ نتھانی اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاک وطن پارٹی تمام طبقوں کی ترجمانی کرے گی۔ پاک وطن پارٹی امید کی چنگاری اور کرن ہے جس سے مڈل کلاس اور غریب عوام کو حقوق کا تحفظ فراہم ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ہم کبھی غریب کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، ان کے حقوق کو غصب کرنے والوں کا محاسبہ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاک وطن پارٹی ایک پلیٹ فارم مہیا کرے گی کہ وہ اپنے مسائل کے حل کے لیے یکجا ہوں تاکہ ان کے مسائل حل ہو سکیں۔ انہوں نے کہا کہ اب نتھانی قوم باشعور ہو چکی ہے، اب نتھانی قوم جاگ چکی ہے، وہ اپنے حقوق کے حصول کے لیے ایک ہو کر پاک وطن پارٹی کی سپورٹ کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہم پارٹی کو پورے پاکستان میں فعال کریں گے، پاک وطن پارٹی غریب مظلوم محکوم عوام کی داد رسی کرنے کو تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاک وطن پارٹی کا سنگ بنیاد 2 ماہ قبل رکھا گیا ہے اور اس وقت بلوچستان کے 4 اضلاع میں پاک وطن پارٹی کام کر رہی ہے اور آنے والی بلدیاتی الیکشنز میں پاک وطن پارٹی بھرپور حصہ لے گی۔ آنے والے بلدیاتی الیکشنز میں پاک وطن پارٹی کے پلیٹ فارم سے امیدوار لائے گی اور میدان خالی نہیں چھوڑیں گے۔ انہوں نے کہا کہ 1970 سے سردار نواب اور جاگیرداروں نے عوام کا خون چوسے رکھا ہے، ہم مڈل کلاس طبقے کو ریلیف فراہم کریں گے، ہمیں ہمیشہ نظر انداز کیا گیا ہے، پاک وطن پارٹی کا سنگ بنیاد اس لیے رکھا گیا ہے اور ہم دن رات غریب عوام کے لیے کھڑے ہیں، ہم کو ہمیشہ دیوار سے لگایا گیا پورے بلوچستان سمیت گنداخا اوستہ محمد ڈیرہ الیار میں بھی پاک وطن یونٹ کا افتتاح بہت جلد کریں گے۔